شفينا جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه وذرياته الذين فازوا في الدارين وعلى من تبعه إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ما ظنك بإثنين الله ثالثهما وقال الله تعالى كف يا محمد فإن ربك يصلي عليك وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا هريرة إذ استعنت فاستعن بالله وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا وسعتك هاتين وقال الله تعالى في شان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الإسلام حق والكفر ظلمة القرآن نور الدين حق نہ عروج اچھا ہے نہ زوال اچھا ہے جس حال میں رکھے خدا وہ حال اچھا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ آنکھوں سے لگا سینے میں بسا پھر دیکھ تماشا قدرت کا ممتاز کیوں نہ ہو اسلام دنیا بھر کے دینوں میں وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن سینوں میں کتاب ہدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی واجب تکریم سامعین محترم قابل صد احترام حاضرین ناظرین جہاں تک ہمارے جانے کے بعد بھی یہ ہماری آواز دنیا میں گونجتی رہے گی جب تک کوئی سنے گا ان کو ہماری طرف سے سلام تھوڑا سا آپ تکلیف کریں یہ طریقہ ہمارے مزاج ان کا چہرہ دیکھنا سواب ہے ان کی پشت کر لی شیخ تقدم ماشاءاللہ جو حضرات اس پروگرام سے آج خوش ہیں دل میں کوئی بیماری نہیں وہ حضرات بیٹھ جائیں اجلسو کہ نا جو حضرات جو ہیں خوش نہیں ہیں کیمرے والے مستثنا ہیں جو حضرات جو ہے خوش نہیں ہیں تو ان کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے مسجد کے دروازے کھلے ہوئے ہم کھلے دل کے مزاج کے لوگ ہیں جی حضرت جی تھوڑی دیر بعد میں نکال دوں کوئی مسئلہ نہیں آج سے 14 صدیاں 42 سال پہلے کی بات ہے رات کا وقت ہے تم اتنی خوبصورت مسجد میں
इस खूबसूरती और रोशनी में अल्लाह का कुरान सुन रहे हो, मेरे नबी, आपके नबी, बल्कि पूरी कायनात के नबी, आमना के लाल, अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर में हैं और उनके साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, हतरात के आलम है। उस दौर में अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत अबू बकर सिद्दीक से इरशाद फरमाते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी किताब फजाइल सहाबा में नकल फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लम ने इरशाद फरमाया, या अबा बकर मा सन्नु का भी इस नई ने अल्लाह उसालिसुहुमा, ओ अबू बकर घबराने की बात नहीं है, उन दो के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जिनका तीसरा अल्लाह है। मेराज की रात है, फम माशाल्लाह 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 माशाल्लाह, मेराज की रात है, आमना के लाल, अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम, मेरे नबी, आपके नबी, कुल कायनात के नबी, मेराज की रात जब तशरीफ ले जाते हैं, उधर से आवाज आती है कैफिया मुहम्मद फइन्ना रब्बका युसल्ली अलैका, ए मेरे महबूब जरा रुक जाइए, इस वक्त तो अल्लाह पाक आपके ऊपर दुरूद और सलाम पढ़ रहा है, रहमतें नाजल कर रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ये आवाज तो मैं तो मक्का में अबू बकर सिद्दीक की सुना करता था, ये आवाज अबू बकर सिद्दीक की मुझे कैसे आ गई। उधर से आवाज आई, जब कोई महबूब को बुलाता है तो महबूब की आवाज में बुलाता है, मुझे तुम पसंद हो, तुम्हें अबू बकर सिद्दीक पसंद है। क़यामत की सुबह तक जब जब कोई कुरान पजीद पढ़ेगा, पूरी कायनात के ऊपर कुरान पढ़ा जाएगा, तो सबसे पहला सवाब नबी पाक सल्लम की उम्मत में हजरत अबू बकर सिद्दीक को मिलेगा। मुझे दे मुझे दे। मैं आले तजर्बा की बात कहूंगा जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, आले इलम ने ये बात लिखी है कि अल्लाह पाक ने अरब की जमीन को यह इज्जत अता फरमाई है कि कुरान मजीद को अल्लाह ने अरब में नाजल फरमाया है, और अल्लाह ने आवाज और किरात की हुस्न सूरत अल्लाह ने मिस्र वालों को अता फरमाई है। लेकिन तीसरी बात कह दूं, तुम बुलंद आवाज से जरा सुभान अल्लाह कहना, कुरान मजीद को समझने की सलाहियत अल्लाह पाक ने बर्रे सगीर के उलमा को अता फरमाई। लेकिन आज मैं पशोर के कारी साहब की कुरान मजीद के सुनने की आवाज सुन करके, कहाँ है कारी साहब, हाँ माशाल्लाह, उनकी आवाज सुन करके मुझे महसूस हुआ कि ये तो मिस्र की आवाज के साथ मिलती हुई है। मैं जल्दी में दो बातें कहना चाहूंगा, याद रखना भूल ना जाना, ये कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, इसको कलामुल्लाह कहा जाता है, जिनके ऊपर नाजल हुआ उन्हें रसूलुल्लाह कहा जाता है, जिनके सामने नाजल हुआ उन्हें हिजबुल्लाह और जुंदुल्लाह कहा जाता है, और क़यामत की सुबह तक जितने लोग कुरान मजीद पढ़ते पढ़ाते रहेंगे उन्हें रिजालुल्लाह कहा जाता है। कह दो सुभान अल्लाह और बुलंद आवाज से। आज मेरा मौजू ए सुहन तो ये बनता जा रहा था कि जो जो कुर्राए किराम ने आयात पढ़ी हैं, ये किस पसे मंजर में नाजुल हुई, कहाँ नाजुल हुई, नबी पाक सल्लम की उस वक्त हालत क्या थी, कैसे उनके पसीना आ रहा था, और नबी पाक सल्लम किस सवारी पे सवार थे, किस जगह में नाजुल हुई, उनकी कैफियात शान नजूल अर्ज कर दिया जाता और उनके पस मंजर। लेकिन वक्त की नजाकत को रख करके मैं बात और समेटना चाहूँगा। हमारे चेयरमैन साहब कारी मोहम्मद जबान साहब इस लिहाज से बड़े तारीफों के काबिल हैं, इनको बदला अल्लाह अता फरमाएगा, बंदा क्या देगा, हम एक दिन देंगे तो दूसरे दिन उसी के खिलाफ नारे लगा देते हैं, हमारी कोई सोच नहीं है। अल्लाह जब बदला देता है तो वो ऐसा बदला देता है, अबू बकर सिद्दीक को बदला दिया, अपने नबी के साथ सुला दिया।
ایک دن نہیں قیامت کے صبح تک وہیں سے اٹھیں گے ساتھ ہی جنت میں چلے جائیں گے. جہاں قاری محمد زمان صاحب کے خاندان ان کی ماں ان کے باپ ان کی ہم عظمت کو سلام کرتے ہیں وہاں ہم اپنے شیخ حضرت مولانا عبدالحمید صابری صاحب کے صاحبزادے مولانا ابو بکر صابری صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور ان خوشیوں میں بہاروں کو دیکھ کر کے ان خوشیوں میں بھی ہم شامل ہونا چاہتے ہیں. آخری بات کہہ کر کے بات کو سمیٹنا چاہیں گے. صبح کے وقت ہماری بخاری شریف جو 5 سال سے یہ مسافر خود پڑھاتا ہے اس کی تکمیل ہے, تو رات کا سفر بھی ہے, عمر کا بھی تقاضا کچھ ہوتا ہے, لیکن یہاں قرآن مجید کی آیات کو سن کر کے بندہ جوان ہو جاتا ہے. کہہ دو آخری بات کہتے ہیں اللہ اکبر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا, او ابو ہریرہ جب تیرے اوپر پریشانی آئے مصیبتیں آئیں تو تو نے اللہ سے مدد مانگنی ہے. دکھ ہو سکھ ہو پریشانی ہو تم نے اللہ پاک سے مدد مانگنی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کیا کرتے تھے, جب طالب علم ہوا کرتے تھے بھوکے رہا کیا کرتے تھے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ دیکھ کر کے اپنا سکون حاصل کیا کرتے تھے. آج بھی حضرت ابو ہریرہ کا نام زندہ ہے, زندہ رہے گا. جو بھی دین کے ساتھ جڑے گا اللہ تعالیٰ اسے عزت عطا فرمائے گا. میں اتحاد القراء العالمی پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں موقع عطا فرمایا, ان مبارک چہروں کا دیدار کروایا. دیکھیے مسلمان کو دیکھنا بھی ثواب ہے, یہ میں نہیں کہتا, حضور نے فرمایا خوشی کے ساتھ دیکھنا, 12 نہیں بجانا, ماشاء اللہ خوشی کے ساتھ دیکھنا, مسکراتے چہرے کے ساتھ دیکھنا, یہ ثواب کا کام ہے. تم سب خوش ہوئے, اب آپ کے بچپن کی ایک خوشی کی بات سنا کر کے ہم بات کو سمیٹتے ہیں. چھوٹی عمر میں سب نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے, لبن الوالدہ, ماشاء اللہ کیا کہ لا مثل له ولا مثال له, لبن واحد, والد والد, ماں کے دودھ کا کوئی مثل نہیں ہے, ماں کا دودھ اس کی کوئی مثل نہیں ہے. لبن یہ بڑی نعمت ہے, اسی لیے اس کی دھاریں ہیں, اور دودھ فواروں کی طرح نکلتا ہے اس کی دھاریں ہیں. یہ دھاریں اس لیے ہیں کہ اس کا مثل ہو. جنہوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے وہ ذرا ہاتھ اوپر کریں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, صحیح ماشاء اللہ. والوالدات یرزین اولادہن حولین کاملین, منہ 2 سال مائیں خوب دودھ پلایا کریں اپنے بچوں کو تاکہ جان بنے جیسے اللہ نے ہمیں دی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ ماں کے دودھ کی برکت ہے نا, ڈبے دا دودھ پلا سے تو جنت گئی ہے. اسی جس نے ماں کا دودھ پیا اور 2 سال تک روتا رہا, جنہوں نے ہماری بات پہلے سنی ہے وہ نہیں ہے. مولانا صاحب آپ بھی نہیں, آپ کو میں نے نکال دیا ہے. اچھا قاری عمر فاروق صاحب آل ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اتحاد القراء پاکستان العالمی کے ساتھ تعاون کیا, مصر کے قراء کرام کو یہاں لایا. ہم ایک دفعہ نہیں, ہم 1000 دفعہ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ایک دفعہ تو کوئی شکریہ نہیں ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. او عمر بھی فاروق بھی, یہ کدھر چھوٹا ہے,
हाजा रजुलन कबीर ए बड़ा जने भाई हजरत सुतून छोटा होता है सारी छत को पकड़ता है, छत को उसने पकड़ा हुआ है ना, इसको उठा दें, छत किधर है, ये जो है सुतून है माशाल्लाह। आप किधर के रहने वाले हजरत? बाउलपुर। अगर उसके हम बजा तो अपनी पाक जुबान से कहता है, इधर देखिए इधर देखिए, ए अल्लाह मेरे माँ बाप की तू बख्शिश फरमा, ए अल्लाह मेरे माँ बाप की तू बख्शिश फरमा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मैंने एक ख्वाब में जन्नत को देखा, मुहाजिरीन फुकरा को देखा और मुसलमानों के मासूम बच्चों को देखा। इसी बात के ऊपर चूंकि वक्त काफी बीत चुका है, मैं अपनी बात को समेटता हूँ। जिंदगी ने वफा की, कहीं मौका मिला फिर आपसे गुफ्तगू की जाएगी और मैं